السلام علیکم. مائی ٹیلنار ٹوڈے کوشچن. پہلے سوال کا آپشن نمبر 4 ٹھیک ہے, دوسرے سوال کا آپشن نمبر 1 ٹھیک ہے, تیسرے سوال کا آپشن نمبر 2 ٹھیک ہے, چوتھے سوال کا آپشن نمبر 4 ٹھیک ہے, پانچویں سوال کا آپشن نمبر 3 ٹھیک ہے. My Telenor today question, test yours.